کہ لہروں سے ڈر کر نوکا پار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ ننھی چیٹی جب دانا لے کر چلتی ہے، چڑھتی دیواروں پر 100 بار پھسلتی ہے، من کا وشواس رگوں میں ساس بھرتا ہے، چڑھ کر گرنا گر کر چڑھنا نہ اکھڑتا ہے، آخر اس کی محنت بیکار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ ڈبکیاں سندھ میں گوتا خور لگاتا ہے، ڈبکیاں سندھ میں گوتا خور لگاتا ہے، جا جا کر خالی ہاتھ لوٹ کر آتا ہے، ملتے نہیں سہج ہی موتی گہرے پانی میں، ملتے نہیں سہج ہی موتی گہرے پانی میں، مٹھی اس کی خالی ہر بار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ اور انتم پد ہے کہ اسفلتا ایک چنوتی ہے، اسے سویکار کرو، اسفلتا ایک چنوتی ہے، اسے سویکار کرو، کیا کمی رہ گئی دیکھو اور سدھار کرو، جب تک نہ سفل ہو نیند چین کو تیاگو تم، جب تک نہ سفل ہو نیند چین کو تیاگو تم، سنگھرش کا میدان چھوڑ کر مت بھاگو تم، کچھ کیے بنا ہی جے جے کار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار